بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه المجتبى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. وقال الله تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وقال الله تبارك وتعالى: قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. صدق الله مولانا العظيم. قابل احترام عزیز بزرگوں، نوجوان بھائیوں، اللہ رب العزت نے اس دنیا میں ہر کام کے لیے افراد منتخب فرمائے ہیں، اور جو اللہ کا انتخاب ہوتا ہے، اللہ کا منتخب کردہ اور چنندہ ہوتا ہے، تو پھر اللہ اس کو اس کام کے لیے وہ مطلوبہ صلاحیتیں، وہ مطلوبہ اوصاف اور وہ مطلوبہ کمالات ضرور عنایت فرماتے ہیں. یہ اللہ کا ضابطہ ہے، سنت اللہ ہے. چنانچہ اللہ رب العزت نے نبوت و رسالت کے لیے حضرات انبیاء کرام علیہم الصلوات والسلام کو منتخب فرمایا، تو جو حالات ان پر آ سکتے تھے اور جو حالات آئے ہیں، اللہ رب العزت نے ان کو ان حالات کے مطابق ویسا عزم و استقلال بھی عطا فرمایا، ویسا صبر بھی عنایت فرمایا، اور ویسے ان کے لیے اسباب بھی مہیا فرمائے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ارشاد فرماتے ہیں: لقد اوذیت فی اللہ ما یوذی احد، کہ اللہ کے راستے میں اور دین حق کی تبلیغ میں جتنا مجھے ستایا گیا اور جتنا میرے ساتھ آزمائشیں ہوئی ہیں، اتنے حالات اور اتنی آزمائشیں کسی اور کے ساتھ نہیں ہوئی. سورہ الم نشرح میں اللہ رب العزت یہ فرماتے ہیں: وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ، کہ وہ بوجھ جو آپ کے پیٹھ پر اور آپ کی کمر پر گویا ایسا تھا کہ جو آپ کو پریشان کر رہا تھا، آپ اس بوجھ کے تلے اپنے آپ پر ایک دباؤ محسوس کر رہے تھے، ہم نے اس بوجھ کو ختم کر دیا. اور آپ نے جو تبلیغ دین کے لیے اور دین پہنچانے کے لیے جن حالات کا، جن مصائب کا، جن مشکلات کا سامنا کیا، اللہ رب العزت نے اس کا انعام یہ عطا فرمایا کہ آپ کو اللہ نے اپنے ذکر کے ساتھ جوڑا. ورفعنا لک ذکرک، کہ جب کبھی تذکرہ ہوگا اللہ کا، جب کبھی نام آئے گا اللہ کا، تو لازم بات ہے کہ اللہ کے نام کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی نام آئے گا. آپ
کلمہ پڑھتے ہو تو سب سے پہلا نام اللہ کا آتا ہے، اس کے مان بعد اللہ کے رسول کا نام آتا ہے، آپ اذان دیتے ہو پہلا نام اللہ کا آتا ہے، معن بعد رسول اللہ کا نام آتا ہے، اقامت میں آپ اللہ کا نام لیتے ہو معن بعد رسول اللہ کا نام آتا ہے، قرآن میں آپ اللہ کا نام لیتے ہو معن بعد رسول اللہ کا نام آتا ہے۔ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، یہ تبلیغ دین پر اٹھائی جانے والی مشکلات اور مصائب کا صلہ ہے کہ اللہ نے اپنے نام کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام رہتی دنیا تک اور تا قیامت اس نام کو جوڑ کر کے رکھا۔ آج ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم آخری پیغمبر کی آخری امت ہیں، ہم بڑے اطمینان سے کہتے ہیں کہ ہم آخری پیغمبر کی آخری امت ہے۔ میرے بزرگوں ذرا غور کر کے دیکھو کہ نبی نے دین کے لیے جن حالات کا مقابلہ کیا، جن مسائل سے آپ دوچار ہوئے اور جن حالات سے آپ گزرے، کیا ہم آج دین کے لیے ان حالات سے گزر رہے ہیں؟ کیا ہمارے اندرون میں دین پہنچانے کے سلسلے میں وہ کڑن، وہ فکر، وہ تڑپ موجود ہے جو نبی آخر الزمان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تھی؟ اگر نہیں ہے تو آج ضرورت ہے اس تڑپ کو اپنے اندر پیدا کرنے کی، اگر نہیں ہے تو آج حالات کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے آپ کو دین کی اشاعت کے لیے، دین پہنچانے کے لیے اپنے آپ کو وقف کریں، اپنے اوقات میں سے وقت نکالیں اور دین کی اشاعت میں، دین کے پہنچانے میں اپنے آپ کو لگا دیں۔ یقین جانے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا، اے علی، اگر کوئی ایک بندہ، کوئی ایک اللہ کا بندہ تمہاری وجہ سے راہ راست پر آ جائے، درست راستے پر اگر آ جائے تو یہ تمہاری نجات کے لیے کافی، تمہاری نجات کے لیے کافی ہے۔ آج ہم غور کر کے دیکھیں کہ کیا ہم دین کی اشاعت کے لیے، دین پہنچانے کے لیے اپنی زندگی کا کچھ حصہ کم از کم نکال رہے ہو؟ اگر دوسروں تک نہ صحیح، کم از کم اپنی آل اولاد، اپنے گھر والوں کے لیے دین پہنچانے کے سلسلے میں یا ان کو دین پر لانے کے سلسلے میں ہماری کوئی محنتیں ہیں، ہمارا کوئی حصہ ہے کہ ہم اپنے ماتحتوں کو کم از کم دین پر لے آئیں اور دین پر قائم رکھیں؟ میرے بزرگوں، یہ بہت بڑا ظلم عظیم ہے جو آج ہم کر رہے ہیں، بڑا ظلم عظیم ہے جو دین کی اشاعت اور دین کی تبلیغ کے سلسلے میں ہم نے جو کوتاہی کی ہے۔ یقین جانے عند اللہ اس سلسلے میں میری، آپ کی اور پوری امت مسلمہ کی بات پرس ہوگی، سوال کیا جائے گا کہ یہ دین جو ہم نے تم کو دیا تھا یہ صرف مسلمانوں کا دین نہیں ہے، یہ صرف اہل ایمان کے لیے نہیں اتارا گیا، یہ دین تو انسانیت کے لیے اتارا گیا ہے۔ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ، حضور کو حکم دیا جا رہا ہے کہ یہ دین جو آپ تک پہنچایا گیا، آپ پر اتارا گیا، اس کو آپ آگے بڑھاؤ، اس کو آپ پاس کرتے رہو۔ حضور نے تبلیغ دین کا حق ادا فرمایا، حجت الوداع کے موقع پر صحابہ کا جو ایک جمع غفیر تھا میدان عرفات میں، حضور نے ان ساروں سے سوال کیا کہ یہ بتاؤ کیا میں نے دین پہنچایا یا نہیں پہنچایا؟ صحابہ نے فرمایا، آپ نے حق رسالت بھی ادا کر دیا، آپ نے امانت بھی پہنچا دی۔ پھر اللہ نے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ذریعے سے دنیا کے مختلف علاقوں میں، مختلف گوشوں میں دین پہنچایا، اور دین کے پھیلانے کے لیے صحابہ نے اپنی زندگیاں وقف کر دی۔ کیا آج ہم دین پہنچانے اور دین کی تبلیغ کے سلسلے میں تھوڑا بہت وقت نکال رہے ہوں؟
اگر نہیں ہے تو یقین جانے عند اللہ ہم اس کے جواب دے ہیں، ہم سے سوال ہوگا کہ یہ دین صرف انسانیت کے لیے بھیجا گیا تھا، مسلمانوں کی اس پر اجارہ داری نہیں تھی، مسلمانوں کا اس پر قبضہ نہیں تھا، تم نے کیوں نہیں پہنچایا؟ میرے بزرگوں غور کرو، اس وقت ہمارے پاس کیا جواب ہوا؟ جب یہ سوال ہم سے ہوگا، جب یہ بات ہم سے پوچھی جائے گی، ہمارے پاس کیا جواب ہوا؟ اس لیے بحیثیت مسلمان ہر مسلمان اپنے شعبے میں رہتے ہوئے اولاً دین کے احکام پر پابندی سے عمل پیرا ہو، دین کے جن محاذوں پر وہ کام کر رہا ہے اور جس شعبے سے وہ وابستہ ہے، اس شعبے میں دین کے احکام پر عمل کرتے ہوئے عملی نمونے کے ذریعے، عملی کردار کے ذریعے اس دین کی تبلیغ و اشاعت کا فریضہ انجام دے. دوسری بات، یہ مہینہ اس وقت جو ہم گزر رہے ہیں، ربیع الثانی کا مہینہ، ربیع الثانی کا مہینہ ہے، اور اسلامی سال کے اعتبار سے یہ چوتھا مہینہ ہے. اس مہینے میں بالخصوص ہمارے دکن میں اور ہمارے علاقے میں ایک بڑی اللہ والی شخصیت، سلطان العارفین قطب الاقطاب حضرت محبوب سبحانی قطب صمدانی صمد یزدانی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے متعلق لوگوں کا ایک بڑا عقیدت مندانہ عمل ہوتا ہے کہ وہ آپ کے نام پر اور آپ کے ایصال ثواب کے لیے مختلف علاقوں میں، مختلف محلوں میں، گلیوں میں، چوراہوں پر اطعام طعام، کھانا کھلانے والا معمول انجام دیتے ہیں، جس کو ہمارے عرف میں گیارہویں شریف کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. ایک بنیادی بات اس سلسلے میں ذہن میں رکھیں، اولیاء اکرام سے، انبیاء اکرام سے، صحابہ اکرام سے، اپنے وقت کے علماء ربانیین سے، مشائخین عظام سے، اور اپنے علاقوں اور محلوں کے علماء اور حفاظ سے دلی عقیدت اور محبت کا رکھنا ایک ایمان والے مسلمان بھائی کا ایمانی تقاضا ہے. ان تمام سے عقیدت والا معاملہ کرنا، انبیاء سے، صحابہ سے، اولیاء سے، بزرگان دین سے، علماء ربانیین سے، مشائخین عظام سے، اور اپنے علاقے اور محلوں کے علماء، ائمہ، مؤذنین، حفاظ، دین کے خدام سے اپنے تعلق اور اپنی عقیدت کو رکھنا اور اس کا اظہار کرنا ایک ایمان والے مسلمان کا اسلامی تقاضا ہے، ایمانی تقاضا ہے. یاد رکھنا، جب تک قوم اپنے وقت کے علماء، مشائخ، حفاظ، حاملین قرآن، حاملین علوم نبوت سے اپنی وابستگی رکھے گی، اپنا تعلق رکھے گی، اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کرتی رہے گی، تو پھر یاد رکھنا ان کا یہ تعلق ان کے لیے بڑے خیر کا ذریعہ بنے گا، بڑی بھلائی کا ذریعہ بنے گا. اور جہاں ان سے یو ٹرن لیا گیا، جہاں ان سے کراس کٹنگ کی گئی، تو پھر امت پر حالات آتے رہیں گے، اور ان حالات کے بحیثیت مسلمان اپنے اعمال کے اعتبار سے ہم خود ذمہ دار ہوں گے. کسی بھی ولی، نبی، صحابی، عالم، بزرگ کے لیے ایصال ثواب کرنا شرعاً بالکل جائز ہے، مستحب ہے، بہتر ہے. اور ایصال ثواب کے لیے دین و شریعت نے کوئی دن، مہینہ، تاریخ، وقت،
کچھ مقرر نہیں کیا، اور یہ عمل کرنا امت پر کوئی واجب اور فرض بھی نہیں ہے، یہ عمل کرنا امت پر کوئی واجب اور فرض بھی نہیں ہے۔ حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کا ایک مقولہ سناتا ہوں جو آپ کا ملفوظ ہے، حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کا۔ حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں کہ بندے کو چاہیے کہ اپنا ہر کام للہ کرے، بندے کو چاہیے کہ اپنا ہر کام للہ کرے، اللہ کے واسطے کرے، اس لیے کہ اللہ کے علاوہ دنیا کی کوئی ہستی اور کوئی شخصیت ایسی نہیں ہے جو کسی انسان کے نفع یا نقصان کا ذمہ دار ہو، یا کسی کا نفع یا کسی کا نقصان کسی کے ہاتھ میں ہو۔ حضرت پیران پیر فرما رہے ہیں کہ دنیا میں اللہ کے علاوہ، اور نہ صرف یہ کہ دنیا میں بلکہ پوری زندگی، دنیا، قبر، آخرت، محشر، برزخ، ساری چیزیں، فرمایا کوئی ہستی اللہ کے علاوہ ایسی نہیں ہے جو انسان کے نفع اور نقصان کا ذمہ دار بن سکتا ہو یا اس کے ہاتھ میں ان کا نفع یا نقصان ہو۔ اگر کوئی بندہ، حضرت پیران پیر آگے فرماتے ہیں، اگر کوئی بندہ کسی عمل کے ذریعے کسی دوسرے آدمی کو، اللہ کے علاوہ کسی اور کو خوش کرنے اور اس سے اپنی مرادیں اور منتیں پوری ہونے کا تصور کر سکتا ہے تو یہ اللہ کی شان میں گستاخی کرنے والا ہے۔ حضرت پیران پیر کی ایک کتاب ہے غنیت الطالبین، پڑھو لا کر کے، بازار میں ملتی ہیں، غنیت الطالبین پڑھو۔ حضرت پیران پیر نے جو ملفوظات اور جو باتیں اور جو اس کے اندر اپنا علم بیان فرمایا ہے، آج امت کے ایک ایک طبقے کو، اور میں کہتا ہوں ہر سنی کو، وہ کتاب پڑھنی چاہیے، وہ کتاب پڑھنی چاہیے۔ حضرت پیران پیر صاف الفاظ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بندہ کسی اور کے لیے اچھائی کا، بھلائی کا، خیر کا امیدوار ہو، اللہ کی ذات کو چھوڑ کر، اللہ کی شان میں اس نے گستاخی کی ہے، کیونکہ کسی بندے کا کوئی نفع یا کوئی نقصان سوائے اللہ کے کسی اور کے ہاتھ میں نہیں۔ قرآن صاف کہتا ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے فرمایا گیا، قل لا املک نفسی ضرا ولا نفعا الا ما شاء اللہ، اے نبی آپ فرما دیں میں اپنی ذات کے نفع اور نقصان کا بھی مالک نہیں ہوں سوائے اس کے جو اللہ چاہے۔ بڑے صاف الفاظ میں یہ بات عرض ہے کہ ہمارے دیار میں اور ہمارے علاقوں میں، اور خاص طور سے ہمارے ان علاقوں میں، یہ جو ایک مزاج اور یہ ایک جو تصور بنا ہوا ہے کہ اگر گیارہویں کروں گا تو سال خوشحال گزرے گا، پیران پیر کے نام پر کھلاؤں گا تو سال بڑا اطمینان اور عافیت والا گزرے گا، اور اگر نہیں کھلاؤں گا تو سال بھر حالات کا شکار رہوں گا۔ میرے بزرگوں، ایصال ثواب کا قطعی انکار نہیں ہے، آپ جب چاہیں کریں، آپ جب چاہیں کریں۔ ایصال ثواب باضابطہ ایک شرعی مسئلہ ہے، احادیث مبارکہ اور قرآن مقدس میں کئی مقامات پر اس کا تذکرہ ہے کہ آپ اپنے مرحومین کے لیے یہ یہ عمل کر سکتے ہو، حدیثیں اٹھا کر کے پڑھو، ایصال ثواب کی تذکرہ ہے اس کا، لیکن اس کے لیے مہینہ، تاریخ، دن، اوقات مقرر کر لینا، اور پھر اس کے ساتھ یہ بات ملا لینا کہ یہ کریں گے تو سال اچھا گزرے گا، یہ کریں گے تو کاروبار اچھا گزرے گا، یہ کریں گے تو گھر میں خوشحالیاں آئیں گی، یہ کریں گے تو رشتے طے ہو جائیں گے، اور یہ ہوگا تو ہمارا گھر بڑا خوشیوں سے آباد رہے گا۔ اگر نہیں کریں گے، کاروبار ٹھپ پڑ جائے گا، نہیں کریں گے، لوگ
بیمار پڑ جائیں گے، نہیں کریں گے، گھر کے اندر حالات اور آفات اور مصیبتیں اور بلیات نازل ہوں گی، اس عقیدے کے ساتھ کرنا اس کی شرعاً اجازت نہیں ہے، اس کی شرعاً اجازت نہیں۔ حالات کا بدلنا، اچھے حالات کا آنا یا حالات کا بگڑ جانا، برے حالات کا آنا، یہ سب اس اللہ کی مرضی ہے جو پوری کائنات کا مالک و مختار ہے، پوری کائنات کا مالک و مختار ہے۔ جب مسلمان عقیدہ توحید کے اندر مضبوط ہوگا اور مسلمانوں کا عقیدہ توحید بالکل پختہ ہوگا، تو پھر ایسے حالات کے آنے پر یا پھر ان حالات کے بدلنے پر وہ رجوع کرے گا تو اللہ کی طرف رجوع کرے گا، وہ پلٹے گا تو اللہ کی طرف پلٹے گا، وہ اپنی آس اور امید لگائے گا تو اللہ کی ذات سے امید اور آس لگائے گا۔ آپ نے ایک بات آپ سے عرض کروں صاف الفاظ میں، آپ نے آج تک المدد یا اللہ نہیں سنا ہوگا، سنا کسی سے المدد یا اللہ؟ سنا المدد یا رحمان، المدد یا رحیم، المدد یا رزاق، یہ سب اللہ کے نام ہیں، یہ آپ بول سکتے ہو، یہ آپ بول سکتے ہو، المدد یا اللہ، المدد یا رحمان، المدد یا رحیم، یہ الفاظ آپ بول سکتے ہو، اس لیے کہ یہ اللہ کے اسماء ہیں، اللہ کے نام ہیں، لیکن آج تک کسی مسلمان کی زبان پر المدد یا اللہ، المدد یا رحمان، المدد یا رحیم نہیں آتا، لیکن یہ ضرور آتا ہے المدد یا غوث اعظم دستگیر۔ میں غلط بول رہا ہوں؟ بولو نا۔ تو یہ جو الفاظ ہماری زبان پر آ رہے ہیں، آپ بحیثیت مسلمان ان الفاظ کے معانی پر غور کرتے ہوئے سوچیں اور اس بات پر غور و فکر کریں کہ کیا بحیثیت مسلمان کسی مسلمان کے لیے ان الفاظ کا اس طریقے پر استعمال کرنا جائز ہو سکتا ہے؟ پھر ہم بول رہے ہیں بڑے شوق سے المدد یا غوث اعظم دستگیر، ارے جس اللہ کے قبضے میں ساری نصرتوں کے خزانے ہیں، جس اللہ کے قبضے میں ساری مدد کے خزانے ہیں، اس اللہ کو کبھی ان الفاظ سے یاد نہیں کیا؟ اور ایک اللہ کے بڑے مقدس ترین ولی کو، جن کا مقام و مرتبہ ولایت میں بہت اونچا ہے، جن کا مقام و مرتبہ ولایت کے اندر بہت اعلیٰ ہے، آج ہم ان کے نام کے ساتھ ان الفاظ کا انتخاب کر رہے ہیں جن الفاظ کا انتخاب ہم نے آج تک اللہ کے لیے نہیں کیا، اور اللہ کے ایک برگزیدہ بندے کے لیے ان الفاظ کا استعمال کرنا، کیا اس بات کی کسی مسلمان کو اجازت ہو سکتی ہے؟ حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ سے عقیدت اور محبت ہے تو ان کی تعلیمات پر عمل کرو، انہوں نے جو قرآن و سنت کی روشنی میں دین سمجھایا ہے، دین بتایا ہے، اس دین پر عمل کرو۔ حضرت پیران پیر فقہ حنبلی کے ماننے والے تھے، وہ فرماتے ہیں کہ کوئی بندے مومن اگر نماز نہیں پڑھتا ہے تو اس کو قید کر دیا جائے، اس کو قید کر دیا جائے، اس کا مال و متا اس سے ضبط کر لیا جائے، اگر 3 دن میں وہ اپنے اس عمل سے توبہ کر کے نمازی بن جاتا ہے فبیہا و نعیمت، بہت اچھی بات، اور اگر وہ 3 دن بعد بھی اپنے اس عمل سے باز نہیں آتا اور نماز چھوڑتا ہے، حضرت پیران پیر کی کتاب میں لکھا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اس آدمی کو قتل کر دیا جائے، اور اس کی قتل کے بعد نہ نماز جنازہ پڑھی جائے، نہ اس کو مسلمان کے قبرستان میں دفن کیا جائے۔ یہ ہے پیران پیر کی تعلیمات، کبھی نظر گئی اس پر؟ کبھی سوچا ہم نے کہ جس بزرگ کا اور جس ولی کا ہم بڑی عقیدت کے ساتھ 11ویں منا رہے ہیں، انہوں نے اس کام کا حکم تو نہیں دیا لیکن عقیدت میں ہم یہ کام کر رہے ہیں، لیکن اس عقیدت کے پسے پردہ ان کی تعلیمات ہماری زندگیوں سے نکلتی جا رہی ہیں،
ان تعلیمات کے علاوہ وہ باتیں اور وہ کام جو ہم اللہ کے لیے خاص کرنا چاہیے، ہم نے ان کاموں کو، ان باتوں کو، ان الفاظ کو اس اللہ کے ولی کے ساتھ جوڑ دیا۔ جب کبھی ہم نے اللہ کو المدد یا اللہ نہیں پکارا، آج بڑے شوق سے المدد یا غوث اعظم پکار رہے ہو۔ میرے بزرگوں غور کرو، صرف ان چیزوں میں پھنس کر ہم اصل دین اور دین کے اصل کاموں سے ہم بے خبر ہیں، اصل دین اور اصل دین کے کاموں سے ہم بے خبر ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ان ساری خرافات سے، ان ساری غیر ضروری چیزوں سے، جس کا نہ دین کے اندر کوئی سوال، نہ محشر میں کوئی سوال، محشر میں یہ سوال نہیں ہوگا کہ گیارہویں کی تھی یا نہیں کی تھی، ہوگا کیا؟ بولو نا میرے بھائی، محشر میں یہ سوال نہیں ہوگا گیارہویں کی یا نہیں، بارہویں منائی یا نہیں منائی، یہ سوال نہیں ہوگا۔ لیکن یہ سوال ضرور ہوگا، پنج وقتہ نماز پڑھی یا نہیں پڑھی؟ یہ سوال ضرور ہوگا کہ دین کے لیے اپنے آپ کو کچھ وقف کیا یا نہیں کیا، دین کی تبلیغ اور دین کی اشاعت کے لیے اپنے آپ کو کچھ لگایا یا نہیں لگایا، چاہے اپنی جان سے ہو، اپنے مال سے ہو، اپنے وقت سے ہو، اپنی صلاحیتوں سے ہو، اپنے مشوروں سے ہو، یہ سوال ہوگا۔ ہم آج ان غیر ضروری چیزوں کے پیچھے پڑ گئے جس کا نہ قبر میں سوال ہے، نہ محشر میں سوال ہے، نہ اللہ کی بارگاہ میں سوال ہے۔ اور ان اہم اور ضروری اور بالکل بنیادی چیزیں جس کا سوال قبر میں بھی ہوگا، جس کا سوال محشر میں بھی ہوگا، جس کا سوال اللہ کی بارگاہ میں بھی ہوگا، ہم ان چیزوں سے بالکل غافل ہو گئے۔ ضرورت ہے کہ ہم ضروری چیزوں کی طرف آئیں اور غیر ضروری چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اللہ مجھے، آپ کو اور پوری امت مسلمہ کو جو باتیں کہی گئی ہیں، اللہ تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ سوچنے، سمجھنے اور اس پر 100% عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔